अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मैं आपकी टीचर मिसेस कुरतुलैन हसन, असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ होम इकोनॉमिक्स। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हमने अपनी ऑनलाइन क्लासेस का एक सिलसिला शुरू कर रखा है और आज इस सिलसिले का आपका 19th लेक्चर है और उम्मीद है कि आपके पिछले लेक्चर्स बहुत अच्छे रहे होंगे, आपको अच्छे तरीके से समझ भी आ गए होंगे। तो देखते हैं कि आज आप अपने इस लेक्चर में क्या पढ़ने वाले हैं। स्टूडेंट्स, अब तक आपने अपने सेकेंड ईयर के सिलेबस के 7 चैप्टर्स पढ़ लिए हैं। लास्ट वीक और उससे जो पिछला वीक था उसमें हमने चैप्टर नंबर 7 जो कि वाइटामिन्स या हयातीन के बारे में था उसको हमने डिस्कस किया था। वो एक काफ़ी लेंथी चैप्टर था एंड इट टुक टू मच टाइम टू कंप्लीट दैट चैप्टर। तो अब हम अपना चैप्टर नंबर 8 स्टार्ट करेंगे जो कि मादनी नमकियात या मिनरल्स के बारे में है। तो मादनी नमकियात या मिनरल्स जो हैं ये भी विटामिन्स वाला ग्रुप है और जैसे कि आपको जहाँ मैंने फूड ग्रुप्स पढ़ाए थे वहाँ मैंने आपको 3 फूड ग्रुप्स पढ़ाए थे। एक फूड ग्रुप था प्रोटीन्स जो हमारी बॉडी की ग्रोथ करती हैं। एक फूड ग्रुप था कार्बोहाइड्रेट्स एंड ऑयल्स एंड फैट्स का जो कि हमारे जिस्म को एनर्जी प्रोवाइड करती हैं। और जो थर्ड फूड ग्रुप था दैट वाज विटामिन्स एंड मिनरल्स ग्रुप जो कि हमारे जिस्म में की वेलबींग के लिए ज़रूरी है, हमारे जिस्मानी निज़ामों की बका और दुरुस्तगी के लिए ज़रूरी है। तो आज हम मिनरल्स के बारे में पढ़ेंगे। तो अब हम देखते हैं कि मिनरल्स होते क्या हैं। जी, अब हम देखेंगे कि मादनी नमकियात होते क्या हैं। तो जिस तरह छोटी बड़ी हर इमारत की तामीर का इन्हिसार मट्टी, गारे और सीमेंट वगैरह जैसे बुनियादी अज्जा पर होता है, इसी तरह हमारे जिस्म के तमाम खुलियात, बाफ्तों, अज़ा और अंदरूनी और बैरूनी ढांचे के हर हिस्से की साख्त का इन्हिसार बुनियादी तौर पर चंद कीमियाई अनासिर पर होता है जिनकी अदम मौजूदगी से जिस्मानी ढांचा तामीर नहीं हो सकता। ये अज्जा मादनी नमकियात कहलाते हैं और जो जिस्म में कई दूसरे अहम काम करने के अलावा हमारी हड्डियों और जिस्म को मखसूस वज़ा देते हैं और हमारे इस्तख्वानी ढांचे यानी हमारी जो हड्डियां हैं, जो हमारी बोन्स हैं, उनको मजबूत बनाते हैं ताकि ये हमारे जिस्म का बोझ भी सहार सके। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अब तक हमने जितने भी फूड न्यूट्रिएंट्स पढ़े हैं, अगर हम पहले से शुरू हो जाएं तो सबसे पहले हमने प्रोटीन्स के बारे में पढ़ा, फिर हमने कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में बात की, फिर हमने ऑयल्स एंड फैट्स के बारे में बात की और उसके बाद हमने विटामिन्स के बारे में बात की। तो पहले वाले जो 4 फूड न्यूट्रिएंट्स या ग़िज़ाई अज्जा हैं वो तमाम के तमाम नामियाती मुरक्कबात थे। नामियाती मुरक्कबात या ऑर्गेनिक जो मटीरियल होता है वो मटीरियल होता है जिसके अंदर कार्बन की बैकबोन होती है। लेकिन ये जो मादनी नमकियात हैं इनकी एक खासियत जो इनको बाकी तमाम ग़िज़ाई अज्जा से मुख्तलिफ बनाती है वो ये है कि ये जो मादनी नमकियात हैं ये गैर नामियाती मुरक्कबात है, यानी कि इनऑर्गेनिक खासियत रखते हैं। जलने पर इनसे किसी किस्म की कोई ईंधन या कोई तवानाई पैदा नहीं होती है और इनके अंदर कार्बन की बैकबोन मौजूद नहीं होती है, इसलिए इनको हम खाकिस्तरी मादे या ऐश एलिमेंट्स भी कहते हैं। क्योंकि अगर इंसानी या हैवानी जिस्म को जलाया जाए तो उसमें मौजूद कार्बन रखने वाले तमाम नामियाती मादे की कार्बन जलकर गैस में बदल जाती है और नमकियात या गैर नामियाती मादे कार्बन मौजूद ना होने की वजह से बगैर जले राख में बाकी बच जाते हैं, इसलिए इन नमकियात को हम ऐश एलिमेंट्स भी कहते हैं। ठीक है जी। और याद रखिएगा कि ये नमकियात तादाद में 16 से 19 मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। तो अब एक छोटा सा रिव्यू हम करेंगे कि सबसे पहली बात ये कि इन ऐश एलिमेंट्स के अंदर किसी किस्म के कोई कार्बन बैकबोन नहीं होती है इन मिनरल्स के अंदर, मतलब ये इनऑर्गेनिक नेचर में होते हैं, जबकि बाकी जो 4 न्यूट्रिएंट्स हैं वो ऑर्गेनिक हैं नेचर में और ये 16 से 19 मुख्तलिफ किस्म के इंसानी जिस्म के अंदर पाए जाते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे जो मादनी नमकियात हैं उनकी मुख्तलिफ इक़साम के बारे में, टाइप्स ऑफ मिनरल्स।
تو آپ کو یاد رکھنا پڑے گا، یاد رکھیے گا کہ منرلز یا معدنی نمکیات دو طرح کے ہوتے ہیں. پہلے جو ہیں ان کو ہم میکرو منرلز کہتے ہیں. آپ کی بک میں اس کو اردو میں کثیر الدرکار نمکیات لکھا گیا ہے، اور جو دوسری ٹائپ ہے وہ مائکرو منرلز ہے، اور آپ کی بک میں اردو میں اس کو قلیل الدرکار نمکیات لکھا گیا ہے. تو جو میکرو منرلز یا کثیر الدرکار نمکیات نام سے ظاہر ہے کہ ایسے نمکیات جن کی ہمارے جسم کو زیادہ مقدار میں ضرورت ہوتی ہے، وہ میکرو منرلز یا کثیر الدرکار نمکیات ہوتے ہیں. اور یہ وہ نمکیات ہیں جن کی ہمارے جسم کو روزانہ 100 ملی گرام سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے. وہ نمکیات جن کی انسانی جسم کو روزانہ 100 ملی گرام سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے وہ کثیر الدرکار نمکیات یا میکرو منرلز کہلاتے ہیں، اور یہ تعداد میں 7 ہیں. کیلشیم ہے، فاسفورس ہے، سلفر ہے، پوٹیشیم ہے، کلورائڈ ہے، سوڈیم ہے اور میگنیشیم ہے. اور مائکرو منرلز نام سے ظاہر ہے قلیل الدرکار نمکیات، ایسے نمکیات جو انسانی جسم کو انتہائی قلیل مقدار میں درکار ہوتے ہیں. انسان کے جسم کو بہت ہی کم مقدار میں ان کی ضرورت ہوتی ہے، اتنی کم مقدار کہ یہ 100 ملی گرام سے بھی کم مقدار میں انسانی جسم کو چاہیے ہوتے ہیں. ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو نینو گرام اور پیکو گرام میں بھی انسان کے جسم کو چاہیے ہوتے ہیں. نینو گرام کا مطلب 1 گرام کا 9واں حصہ، اور پیکو گرام کا مطلب 1 گرام کا 12واں حصہ. اتنی کم مقدار میں بھی ان میں سے کچھ جو نمکیات ہیں وہ انسان کے جسم کو درکار ہوتے ہیں، تو اس لیے ان کو ہم قلیل الدرکار نمکیات یا مائکرو منرلز کہتے ہیں. اس کے اندر میگنیز ہے، کاپر ہے، آیوڈین، کوبالٹ، زنک، فلورین، سیلینیم اور کرومیم ہے اور آئرن ہے. لیکن سم ٹائمز ہم آئرن کو بارڈر لائن پر رکھتے ہیں. آئرن ویسے تو مائکرو منرل ہے، قلیل الدرکار نمکیات میں شامل کیا جاتا ہے، لیکن اگر انسان کے جسم میں اس کی کمی ہو جائے تو پھر یہ کثیر الدرکار نمکیات میں شامل ہو جاتا ہے، اور آپ کو روزانہ اس کو 100 ملی گرام سے زیادہ کھانا پڑتا ہے اپنے جسم کے اندر موجود آئرن کی کمی کو دور کرنے کے لیے. تو اب آپ یاد رکھیے گا کہ قلیل الدرکار نمکیات کیا ہوتے ہیں اور کثیر الدرکار نمکیات کیا ہوتے ہیں. یہ آپ کی بک کا ایک ٹیبل لگایا ہے آپ کی سہولت کے لیے تاکہ آپ کو اردو میں بھی ان معدنی نمکیات کے نام پڑھنے میں آسانی ہو. تو کیلشیم، کلورین، آئرن، کوبالٹ، فاسفورس، سوڈیم، میگنیز، فلورین، پوٹیشیم، میگنیشیم، برومیم، سلیکون، سلفر، کاپر، آیوڈین اور زنک. اس کے اندر ان کو مائکرو اور میکرو کی طرح کی ترتیب کے لحاظ سے الگ الگ نہیں کیا گیا، بلکہ جو 16 منرلز انسانی جسم کے اندر پائے جاتے ہیں ان کو ایز اٹ از لکھ دیا گیا ہے. یہ مائکرو منرلز اور میکرو منرلز کا ایک کمپیریزن ہے کہ مائکرو منرلز اور میکرو منرلز کون کون سے ہوتے ہیں اور انسان کے جسم کو ان کی کتنی مقدار روزانہ درکار ہوتی ہے. یہ آپ کی سہولت کے لیے لگایا ہے تاکہ اگر آپ نے نوٹس بنانے ہوں یا اس کو نوٹ ڈاؤن کرنا ہو تو آپ آسانی سے اس کو یہاں سے لکھ سکیں. جی اسٹوڈنٹس، اب ہم بات کریں گے کہ انسانی جسم میں یہ معدنی نمکیات کون سے اہم کام سر انجام دیتے ہیں. تو نمکیات ہمارے جسم میں 2 اہم اور مخصوص کام سر انجام دیتے ہیں جو آگے سے پھر چھوٹے چھوٹے کاموں میں منقسم ہو جاتے ہیں. پہلا کیا ہے کہ جسم کی تعمیر کے لیے بنیادی اجزاء کا کام کرتے ہیں، اور دوسرا کیا ہے کہ جسمانی نظاموں کو باقاعدہ یعنی ریگولیٹ رکھتے ہیں. تو بنیادی اجزاء کے لیے تعمیر کے لیے بنیادی اجزاء کا کام کیسے کرتے ہیں، کیونکہ کیلشیم اور فاسفورس جو ہے وہ ہمارے جسم کی ہڈیاں بناتے ہیں. اسی طرح سے جو سلفر ہے وہ ہمارے جسم کے بال، ناخن اور جو جلد ہے وہ بناتا ہے. آگے آپ مزید پڑھیں گے تو بہت سارے ایسے جیسے یہ سوڈیم ہے، پوٹیشیم ہے، یہ ہمارے جسم کے اندر جو ہے وہ مختلف رطوبتیں بناتے ہیں اور ہمارے جسم کے بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھتے ہیں اور جسمانی نظاموں کو باقاعدہ رکھتے ہیں. یہ بھی آپ آگے جا کر پڑھیں گے. بہت سارے ہارمونز جو ہیں اور اس کے علاوہ بہت سارے جو ہمارے باڈی کے اندر جو سیکریشنز ہیں وہ سب کی سب ان منرل سے بنتی ہیں.
اسٹوڈینٹس، پچھلی سلائیڈ پر ہم نے جو مادی نمکیات کے 2 بنیادی کام پڑھے تھے، اس میں سے تھا جسم کی تعمیر کے لیے بنیادی اجزاء کا کام کرنا، اور دوسرا تھا کہ نمکیات جو ہیں وہ ہمارے جسمانی نظاموں کو باقاعدہ رکھتے ہیں۔ اب ہم ان دونوں فنکشنز کو بڑی ان ڈیٹیل دیکھیں گے۔ تو جو نمکیات بطور تعمیری یا بنیادی اجزاء کیسے کام کرتے ہیں، تو انسان کے جسم کے اندر جو بافتیں ہیں، جتنی بھی بافتیں ہیں، ان کو 3 قسموں میں 3 گروہوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پہلی بافتیں جو ہیں وہ ٹھوس بافتیں یعنی ہارڈ ٹیشوز ہوتی ہیں، دوسری جو ہیں وہ نرم بافتیں یا سافٹ ٹیشوز ہوتی ہیں، اور تیسری جو ہیں وہ سیال بافتیں یا فلوئڈ ٹیشوز ہوتی ہیں۔ ٹھوس بافتیں کیا ہیں؟ یہ وہ بافتیں ہیں جو کہ عام طور پر بہت سخت ہوتی ہیں، اس میں ہماری ہڈیاں اور دانت شامل ہیں، اور ان کے لیے خصوصی طور پر کیلشیم اور فاسفورس کے نمکیات درکار ہوتے ہیں، اور جبکہ ناخن ہیں، بال اور جلد کی بافتیں بنانے کے لیے سلفر کے نمکیات درکار ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ نرم بافتیں ہیں، تو نرم بافتیں ان میں گوشت پوست، غدود اور اعصابی بافتیں شامل ہیں۔ ان کی تعمیر کے لیے تقریباً تمام نمکیات، لیکن خصوصی طور پر پوٹاشیم، فاسفورس، سلفر اور کلورین کے نمکیات درکار ہوتے ہیں۔ سیال بافتیں، یہ خون، عروق ہاضمہ یعنی ہمارے جو نظام انہضام میں جتنی بھی سیکریشنز ہوتی ہیں وہ، اور غدودی رطوبتیں یعنی جتنے قسم کے ہمارے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں، وہ سب کے سب ہماری سیال بافتیں یا فلوئڈ ٹیشوز ہوتی ہیں۔ ان میں خون بننے کے لیے تقریباً تمام نمکیات، خصوصاً آئرن اور عروق اور رطوبتوں کے لیے کلورین، سوڈیم اور آیوڈین کے نمکیات ضروری ہوتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ انسانی جسم کے اندر 3 طرح کی بافتیں ہیں، یعنی ہارڈ ٹیشوز، سافٹ ٹیشوز اور فلوئڈ ٹیشوز۔ نام سے ظاہر ہے ہارڈ ٹیشوز میں وہ بافتیں شامل ہیں جو سخت ہوتی ہیں، جس میں دانت اور ہڈیاں شامل ہیں۔ سافٹ ٹیشوز میں وہ چیزیں شامل ہیں جو نرم ہوتی ہیں، ان میں گوشت پوست، غدود اور اعصابی بافتیں شامل ہیں۔ اور فلوئڈ ٹیشوز میں خون ہے، آپ کے جو ڈائجسٹو سسٹم کی سیکریشنز ہیں وہ ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کے جو گلینڈز کی جو ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں وہ بھی اس کے اندر فلوئڈ ٹیشوز کے اندر شامل ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ نمکیات ہمارے جسمانی نظاموں کو باقاعدہ رکھنے کے لیے کس طرح سے کام کرتے ہیں۔ تو پہلا کیا ہے کہ بافتوں میں پانی کی مقدار مناسب رکھنے، اعصاب کی درستگی اور پٹھوں کی تقویت کے لیے تقریباً تمام نمکیات کم و بیش مقدار میں درکار ہوتے ہیں۔ ان میں سے خصوصی طور پر کیلشیم، فاسفورس اور سوڈیم نہایت ضروری ہیں۔ سوڈیم کیسے ضروری ہے پانی کی مقدار کو برقرار رکھنے کے لیے؟ کیونکہ سوڈیم جو ہے وہ ہمارے جسم کے اندر بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں ایک انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ جسمانی درجہ حرارت کو بھی برقرار رکھتے ہیں۔ ہاں جی، کیلشیم خون کو گاڑھا کر کے بہنے سے روکتا ہے۔ ہمارے جو بلڈ کلاٹنگ سسٹم ہماری باڈی کے اندر کام کرتا ہے، اس بلڈ کلاٹنگ سسٹم کے اندر کیلشیم ایک امپورٹنٹ فیکٹر کے طور پر کام کرتا ہے۔ آئرن اور آیوڈین کے نمکیات خون کے ذریعے جسمانی خلیات کو آکسیجن فراہم کرتے ہیں۔ ہمارے خون کے سرخ خلیات میں جو ہیموگلوبن موجود ہوتی ہے، اس ہیموگلوبن کا ایک انتہائی اہم اور ضروری جزو جو ہے وہ آئرن ہے، جس سے عمل تکسیر یعنی آکسیڈیشن برقرار رہتا ہے۔ نیز آئرن سے خون کے ذرات بھی تعمیر ہوتے ہیں۔ سوڈیم، پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم اور آئرن خون میں تیزابیت بڑھنے سے روکتے ہیں، جبکہ سلفر، فاسفورس اور کلورین اساسیت کو بڑھنے نہیں دیتے، اور یوں نمکیات خون کو معتدل رکھنے میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ اس خون اور بافتوں میں تیزابیت اور اساسی خاصیت میں توازن قائم رکھتے ہیں۔ بالکل جی، یہ جو منرلز ہیں یہ ہماری باڈی کے اندر ہماری باڈی کا ایسڈ بیس بیلنس مینٹین کرتے ہیں، تیزابیت اور اساسیت کے اندر ایک توازن برقرار رکھتے ہیں۔ تو یہ تھے جو 2 انتہائی امپورٹنٹ کام آپ نے پچھلی سلائیڈ پر جسٹ 2 لائنیں پڑھی تھیں، اور اب آپ دیکھیں کہ کتنا ان ڈیٹیل ہے یہ سب کچھ کہ مادی نمکیات انسان کے جسم میں کتنے اہم کام سر انجام دیتے ہیں۔ ہاں جی، تو مادی نمکیات کے ذرائع اور اس کی کمی کے اثرات اب ہم دیکھیں گے۔ تو مادی نمکیات قدرتی طور پر تمام حیواناتی اور نباتاتی غذا میں بکثرت موجود ہوتے ہیں، تو لہٰذا ان کی کمی کا کوئی احتمال کم ہی ہوتا ہے۔ کمی کے اثرات ہیں کہ غذا میں وافر مقدار میں موجود ہونے کی وجہ سے قلیل الدرکار نمکیات کی کمی کا احتمال عموماً بہت کم ہوتا ہے۔ قلیل الدرکار نمکیات وہ جو ہمارے جسم کو انتہائی کم مقدار میں چاہیے ہوتے ہیں، لیکن ان کی کمی کی صورت میں ان کے اپنے منفرد کام اثر انداز ہوتے ہیں، جو نظاموں میں باقاعدگی پیدا کرنے اور نشو و نما میں رکاوٹ بننے کے علاوہ مخصوص بیماریاں پیدا کرنے کا سبب بھی
बन जाते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे हमारे सबसे अहम और सबसे बुनियादी दो मैक्रो मिनरल्स यानी कसीरुद्दरकार नमकियात के बारे में, जो कि कैल्शियम और फास्फोरस हैं। हम पहले भी पढ़कर आए हैं कि हमारे जिस्म की जितनी हार्ड टिश्यूज़ हैं, जो ठोस बाफ्तें हैं, वो कैल्शियम और फास्फोरस उनके बनाने में इंतहाई अहम किरदार अदा करते हैं। जिस्म का इस्तख्वानी ढांचा बनाने के लिए कैल्शियम और फास्फोरस के नमकियात बुनियादी किरदार अदा करते हैं। ये दोनों नमकियात हमारे जिस्म में जो भी काम सर अंजाम देते हैं वो एक दूसरे से इस कदर मुशाबे होते हैं कि इन दोनों का जिक्र अमूमन इकट्ठे ही किया जाता है। जिस्म में काम है कि ये दोनों नमकियात हड्डियों और दांतों की तामीर करते हैं। इनकी नशोनुमा और शिकस्त रेख्त करने के अलावा हड्डियों और दांतों को मजबूती भी अता करते हैं। कैल्शियम और फास्फोरस खुलियात के मरकज़े यानी न्यूक्लियाई का अशद ज़रूरी जुज़्व हैं, जिनमें कैल्शियम खुलियात के मुख्तलिफ अज्जा को यकजा करके बतौर सीमट इन्हें जोड़ने का काम करता है, और फास्फोरस अम्ल तकसीद के ज़रिए खुराक से हासिल करदा कार्बोहाइड्रेट से हरारत और तवानाई फ्राहम करता है। फास्फोरस अम्ल तकसीद में कहाँ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? सब कुछ इंटरलिंक्ड है। जहाँ हमने कार्बोहाइड्रेट्स का मेटाबॉलिज्म पढ़ा, जहाँ हमने नियासिन पढ़ा, जहाँ हमने राइबोफ्लेविन पढ़ा, वहाँ हमने सिट्रिक एसिड साइकिल की बात की थी। तो सिट्रिक एसिड साइकिल जहाँ हमने पढ़ा, तो वहाँ हमने पढ़ा था कि दो तरह के शरीक खामरे सिट्रिक एसिड साइकिल में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। उनमें एक FAD और FADP और एक NAD और एक NADP शामिल हैं। FADP और NADP, इसके साथ जो P लगा हुआ है, दिस P स्टैंड्स फॉर फास्फोरस। तो ये फास्फोरस इन शरीक खामरों का इंतहाई अहम जुज़्व है, जो इस सिट्रिक एसिड साइकिल में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और इस तरह से जो है वो ये कार्बोहाइड्रेट्स की में मौजूद तवानाई को जिस्म के मुख्तलिफ काम सर अंजाम देने के लिए इस्तेमाल करता है। कैल्शियम खून को गाढ़ा और मुंजमद करता है और चोट वगैरह लग जाने की सूरत में खून को बहने से रोकता है। कैल्शियम पट्ठों को तकवीयत पहुंचाता है और अज़लात और असाब को दुरुस्त करता है। कैल्शियम दिल के फैलने और सिकुड़ने के अमल को बाकायदा और दुरुस्त रखने के लिए ज़रूरी है। फास्फोरस खून में तेजाबियत और असासियत में तवाज़ुन कायम करके खून को मुतदिल करता है। अब हम देखेंगे कैल्शियम और फास्फोरस की कमी के असरात क्या होते हैं। तो बच्चों में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी से मंदरजा ज़र असरात नुमायाँ होने लगते हैं। पहला क्या है? नशोनुमा रुक जाती है। नशोनुमा क्यों रुकती है? क्योंकि हड्डियाँ बनाने के लिए, हड्डियों के बढ़ने के अमल के लिए मतलूबा मिकदार में कैल्शियम और फास्फोरस मौजूद नहीं होता। दांत और हड्डियाँ बदवज़ा और टेढ़ी हो जाती हैं। दांत और हड्डियाँ कमज़ोर, नरम और नाजुक होने लगती हैं। ज़्यादा कमी की सूरत में यही असरात मखसूस बीमारी का रूप धार लेते हैं, जिसको रिकेट्स की बीमारी कहते हैं। इसमें बच्चों का सीना कबूतर की तरह बाहर को निकल आता है, जिसको पिजन चेस्ट कहते हैं। इसमें पसलियाँ गैर मुतनासिब तौर पर बढ़ने लगती हैं और सीना ऊपर से तंग और छोटा होने लगता है। कलाइयाँ और टखने भी गैर मुतनासिब तौर पर बड़े हो जाते हैं। हड्डियाँ कमज़ोर और नरम होने के बायस टांगों पर जिस्म के बोझ की वजह से पिंडलियाँ टेढ़ी हो जाती हैं और घुटने बाहर को निकल आते हैं, जिसको नॉक नी कहते हैं। इस तकलीफ में मुब्तला बच्चों को कैल्शियम और फास्फोरस की कसीर मिकदार खिलाने से ये तकलीफ रफ़ा हो जाती है। ये तो अहवाल था रिकेट्स का कि बच्चों में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी कैसे अपने असरात मुरतब करती है। जी, अब हम देखेंगे कि पहले हम देख कर आए कि बच्चों में कैल्शियम की कमी, कैल्शियम और फास्फोरस की कमी कैसे अपने असरात ज़ाहिर करती है, और अब हम देखेंगे कि बालगों में या बड़े लोगों में ये कैल्शियम और फास्फोरस की कमी कैसे अपने असरात को ज़ाहिर करती है। तो अगरचे बालगों की हड्डियों की तामीर अपनी पुख्तगी तक पहुंच चुकी होती है, लेकिन अगर बड़े लोगों में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी हो जाए तो ये अपना असर दिखाए बगैर नहीं रहती, क्योंकि जिस्म की मुतअद्दिद दूसरे अफ़ाल की कमी की सूरत में जिस्म इन्हें हड्डियों से निकाल कर इस्तेमाल करता रहता है, जिसके नतीजे में हड्डियाँ खोखली और भुरभुरी हो जाती हैं और इस बीमारी को ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। हड्डियों की यही कमज़ोरी और नरमी मजीद कमी के बायस बढ़कर एक और बीमारी यानी ऑस्टियोमलेशिया की सूरत इख्तियार कर लेती है। ये बीमारी कैल्शियम और विटामिन डी की मुश्तरका कमी से लाहक हो जाती है। इसको लीनुल अज़्म या बड़ों का रिकेट्स भी कहते हैं, जिससे हड्डियों में सख्ती और मजबूती नहीं रहती है। बोझ पड़ने से बाजुओं, टांगों, कूल्हे और रीढ़ की हड्डियां मुड़कर बदवज़ा हो जाती हैं और बुखार सा रहने लगता है।
اس کے لیے اگر روزانہ مطلوبہ مقدار میں 1 گرام کیلشیم کا اضافہ کر دیا جائے تو یہ تکالیف رفع ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ کیلشیم اور فاسفورس کی کمی سے پٹھے کمزور ہونے لگتے ہیں، دل کے افعال میں بےقاعدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں اور اعصابی کمزوریاں اور خرابیاں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ پھر چوٹ لگنے سے ایسے شخص کا خون بہتا ہی رہتا ہے اور دیر سے جمنے کے باعث ضائع ہو جاتا ہے۔ ذرائع دیکھیں جی، کیلشیم کے بہترین ذرائع میں دودھ، پنیر اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں شامل ہیں۔ نباتات میں سبز پتوں والی ترکاریاں، میتھی اور ساگ وغیرہ کے علاوہ پھلیوں، مٹر اور مچھلی میں اس کو کثیر مقدار میں یہ ہمیں ملتی ہے۔ فاسفورس عموماً پروٹین والی غذا میں موجود ہوتا ہے، جن میں گوشت، مرغی، مچھلی، انڈے، خشک میوے اور دالیں اور پھلیاں وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہ دودھ، پنیر، ثابت اناجوں اور بیجوں میں بھی موجود ہوتا ہے۔ اس کی یومیہ ضرورت ہے، ایک اوسط آدمی کے لیے روزانہ تقریباً 0.8 گرام کیلشیم اور 1.2 گرام فاسفورس درکار ہوتی ہے۔ بڑھتے ہوئے اور نشو و نما پانے والے بچوں، حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین کے لیے کیلشیم کی مقدار بڑھ کر 2 گنا ہو جاتی ہے۔ اس پکچر پر غور کریں تو آپ کی رائٹ سائڈ پر جو پکچر ہے اس کے اندر وہ تمام فوڈز موجود ہیں جن کے اندر جو کیلشیم ہے وہ بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اس کے اندر آپ دیکھیں کہ بادام ہیں، سیسمی سیڈز ہیں، لیڈی فنگر یعنی بھنڈی ہے، چیز، یوگرٹ، دہی، ملک، سویابین اور اس کے ساتھ ساتھ ٹرنپ اور اس کے علاوہ جو گرین لیفی ویجیٹیبلز جس میں سپینچ یعنی پالک اور ساگ وغیرہ شامل ہے، ان کے اندر بھی کیلشیم بہت کثیر مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اور جو آپ کے لیفٹ سائڈ پر ڈسپلے پر پکچر ہے وہ غذائیں ہیں جن کے اندر فاسفورس بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اس میں مچھلی ہے، تمام قسم کا گوشت ہے، انڈے ہیں، دودھ ہے، پنیر ہے اور خشک پھلیاں وغیرہ اس کے اندر شامل ہیں جن کے اندر جو ہے وہ فاسفورس بہت مقدار میں پایا جاتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر ختم ہوا ہے اور انشاءاللہ کل ہم ایک نئے ٹاپک اور ایک نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔